فیس بک پہ واٹس ایپ گروپس پہ ایک عاقب فاروق میر کے نام سے جو کہ دکھایا گیا تھا کہ ایچ ایم جو ہے جوائن کیا ہے ڈیورنگ انویسٹیگیشن جو ہے ہمیں پتہ چلا کہ عاقب جو ہے ایک اچھا شہری ہے اور یہاں پہ موبائل شاپ چلاتا ہے اپنا کاروبار کرتا ہے ود میلافائڈ انٹینشن کسی نے اس کا فوٹو وائرل کر دیا الیاس ابو ذیشان کے نام سے کہ اس نے ملیٹنسی جوائن کی ہے جو بالکل غلط تھا اس پہ ہم نے کیس ایف آئی آر لانچ کیا ہے 46 of 2018 انڈر سیکشن 153505 اور گرفتاری بھی عمل میں لائی ہے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو عاقب فاروق ہے ایک اچھا شہری ہے اور اپنا کام کرتا ہے اور ود میلافائڈ انٹینشن اس کا نام جو ہے فیس بک پہ وائرل کیا گیا تھا کچھ لوگ اس میں ملوث ہیں میں اس کو ان کو متنبع کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی ہمارا ایک مانیٹرنگ سیل ابھی ہم نے قائم کیا ہے ڈسٹرکٹ گاندربل میں جو صرف فیس بک واٹس ایپ گروپ کو جو ہے اور لوگ کرے گا اور اس طرح کا کوئی بھی کارروائی ود میلافائڈ انٹینشن کسی نے کی تو اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی بہت ہی غلط ہے اور یہ اس کے بڑے برے نتائج ہوں گے کیونکہ کچھ لوگ جو فیس بک کا غلط استعمال کرتے ہیں اور وائرل کر دیتے ہیں گروپس میں اور ایک اچھے شہری کو ثابت کرنے چاہتے ہیں کہ یہ ملیٹنسی میں ہے یہ بہت ہی غلط ہے اور اس کے لیے ہم نے تبھی مانیٹرنگ سسٹم یا ایک ڈیسک بنایا ہے جو اور لوگ کرے گا اور ایسے لوگوں کو بے نقاب کرے گا اور ان کے خلاف ہم قانونی کارروائی کریں گے سر یہ جو انٹینشن یہی ہے کہ کچھ لوگ جو ہے کیونکہ یہاں کا ماحول اچھا ہے گاندربل کا کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ بھی اس طرح کا کوئی ملیٹنسی رینک میں جوائن کرے وہ جو ہم نہیں ہونے دیں گے اور یہاں کا ماحول جو ہے ہم کسی کو بھی خراب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے نہیں ہے ابھی ایسی ایگزیجریشن ہم نہیں کر سکتے بٹ فیس بک کو استعمال کیا جاتا ہے وہ ہم جو ہے اس کے خلاف ہم نے جو ہے کارروائی ہم نے کرنا شروع کر دیا ہے اور ہم اس کو اوور لک کر رہے ہیں ابھی ایک گرفتاری ہوئی ہے ہم اس کو ابھی انویسٹیگیشن پروسیس میں ہیں انشاءاللہ مزید گرفتاریاں اس میں ہوں گی ایسا ہوا کہ 28 مارچ کو میرا چھوٹا بیٹا سوشل میڈیا پہ اس نے اپنے بڑے بھائی کی تصویر دیکھی جس میں لکھا ہوا تھا کہ اس نے ملیٹنسی جوائن کی ہوئی ہے اور اس کا کوڈ ہے ابو ذیشان ایڈریس اس میں غلط دیا ہوا تھا تو اس نے اپنے بھائی کو کال کر کے بتایا بھیا ایسا ہے تو انہوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا تو ہم بہت ڈرے کہ یہ ایسا کیا ہوا کیوں میرا بیٹا تو گھر میں ہی تھا ہم بہت پریشان ہو گئے صبح ہم نے ایسا کیا ہم نے جو ہمارا کنسرن پولیس اسٹیشن ہے وہاں کانٹیکٹ کیا ان کے ساتھ تو وہاں جو ایس ایچ او صاحب انہوں نے ڈی ایس پی آپریشنز جو ہے ان کے ساتھ ہمارا کانٹیکٹ کروایا تو ڈی ایس پی صاحب نے ہماری ہیلپ کری انہوں نے بتایا کہ کوئی ڈرنے کی کوئی بات نہیں انہوں نے اپنے طریقے سے انویسٹیگیٹ کیا تو مطلب یہ سب فیک تھا تو اب میں لوگوں سے بھی یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں جو بھی یہ سوشل میڈیا جو یوز کر رہے ہیں پلیز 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 اس کو بنا تحقیق کے ایسے یوز نہ کریں کوئی ایسا نہ کام نہ کریں جس سے کسی کی زندگی اجیرن بن جائے کیوں اچھا کیا